يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله عطائے شاہ زمن ہو عطا شاہ زمن ہو تو نعت ہوتی ہے عطا شاہ زمن ہو تو نعت ہوتی ہے خیال مشک ختن ہو تو نعت ہوتی ہے خیال مشک ختن ہو تو نعت ہوتی ہے اور امیہ ظلم و ستم کی امیہ ظلم و ستم کی تیری چٹائی پر امیہ ظلم و ستم کی تیری چٹائی پر بلال جیسا بدن ہو تو نعت بلال جیسا بدن ہو تو نعت ہوتی ہے امام عشق و محبت امام عشق و محبت میرے رضا میرے رضا کی طرح امام عشق و محبت میرے رضا کی طرح نبی سے سچی لگن ہو تو نعت ہوتی بلال جیسا بدن ہو تو نعت ہوتی ہے اب یہاں سے سرکار اعلی حضرت کا کلام اعلی حضرت کا مطلب سماعت کریں کہ لمیات نذیر کفی نظر نے میں جدھر اشارہ ہوں ادھر کے لوگ بولیں گے ہے نا کہ لمیات نذیر کفی نظر نے لمیات نذیر کفی پیدا جانا لمیات نذیر کفی نظر لمیات نذیر کفی نظر مثل تو نشد پیدا جانا کہ لمیات نذیر لمیات نذیر کفی نظر نے
راجے کو تاج تورے سر سو جگے راجے کو تاج تورے سر سو ہے تجھے کو شہر دوسرے البحر على والموج تغى من بے کس طوفاں ہو شربا البحر على والموج تغى من بے کس طوفاں بس خامر خامے نوائے رضا نئے طرز میری نئے رنگ میرا بس خامے خامے نوائے رضا نئے طرز میری نئے رنگ میرا بس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت کلام اعلی حضرت جشن عید میلاد النبی نوجوانان اسلام جاری کے سنی مسلمان متعلم مدرسہ رحیمیہ دارالقرآن Yeah.
پڑا جانا من کو دیوان کو اس کا مطلب پڑھتا ہوں اسلام سے